مختلف اقوام، السلام علیکم۔ دوستو، پہلے تو میں آپ کو سپی جو چاکر اعظم یونیورسٹی بحال ہوئی ہے اس کی مبارکباد دیتا ہوں۔ دوسرا جو سپی لہڑی ایک ہوا ہے میں اس کی مبارکباد دیتا ہوں۔ دوستو، ہم نے سپی یونیورسٹی کے لیے ہمارے یہاں دوست موجود ہیں جو ہم نے اس سے پہلے بھی یونیورسٹی کے لیے ریلیاں کی تھی، ریلیاں نکالی تھی۔ ہم اس وقت بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں یونیورسٹی چاہیے، آپ اس کا نام کچھ بھی رکھ دیں، ہمیں یونیورسٹی چاہیے، کیونکہ سپی ایک پسماندہ علاقہ ہے، سپی ایک غریب علاقہ ہے۔ ہم یہ چاہتے تھے کہ آپ ہمیں یونیورسٹی دیں۔ ہماری کوشش تھی کہ سپی میں یونیورسٹی آ جائے، لیکن ایسا نہ ہو کہ کچھ سازش کے تحت یہ یونیورسٹی کسی اور ضلع میں شفٹ ہو جائے۔ ہماری کوشش تھی، لیکن اس کوشش کو وزیر اعلی بلوچستان اور صوبائی وزیر سردار سرفراز گرنگی نے عملی جمع بنا دیا۔ زندہ باد زندہ باد سردار خان ڈومکی، سردار سرفراز خان ڈومکی، پاک فوج، پاکستان، پاکستان۔ انہوں نے یہ عظیم کارنامہ کیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ لہڑی سے بھی زیادہ جو سب سے بڑا کارنامہ ہے وہ یونیورسٹی کا ہے۔ یونیورسٹی سے، اس یونیورسٹی میں ہر قوم کا بچہ پڑھے گا، یہ یونیورسٹی میں ہر اقوام کا بچہ پڑھے گا۔ ہم نے اس وقت بھی یہ کہا کہ یونیورسٹی کو نام کا پرابلم نہیں بناؤ۔ اس ملک میں ان لوگوں کے نام پر بھی یونیورسٹی موجود ہے جنہوں نے یہ کہا کہ ہم پاکستان میں دفن ہونا نہیں چاہتے، ان لوگوں کے نام پر بھی اس ملک میں یونیورسٹی موجود ہے۔ اس یونیورسٹی کا نام باچا خان یونیورسٹی ہے، اور ایک اور غدار الطاف حسین کے نام پر بھی حیدرآباد میں یونیورسٹی بن رہی ہے۔ اگر ان کے نام پر یونیورسٹی بن سکتی ہے تو پھر چاکر اعظم کے نام پر یونیورسٹی۔ زندہ باد آج بھائی، زندہ باد۔ دوستوں، ناموں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ناموں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہمارا مقصد صرف اور صرف محبت کرنا ہے، ہمارا مقصد محبت کو پھیلانا ہے۔ ہم سارے سپی والے الحمدللہ بھائی بھائی ہیں، ہم ایک دوسرے کے جنازوں میں جاتے ہیں، ہمارے قبرستان ایک ہیں، ہمیں تقسیم مت کرو، ہم سب ایک ہیں۔ اس ریلی میں بلوچ بھی ہے، اس ریلی میں پٹھان بھی ہے، اس ریلی میں ہندو بھی ہے، نان لوکل بھی ہے، تو ہم تمام لوگ بھائی ہیں، اور ہمارا مقصد صرف سپی کے اندر خوشحالی ہے۔ میں وزیر اعلی بلوچستان سے، سرفراز ڈومکی سے، دوست خان ڈومکی سے گزارش کروں گا کہ وہ مہربانی کرے ہمیں لا کالج بھی دیں، مہربانی کرے ہمیں ہیلیویشن کالج بھی دیں، پولی ٹیکنک کالج رکا ہوا ہے، مہربانی کرے وہ بھی دیں۔ ہم سپی میں روزگار چاہتے ہیں۔ وزیر اعلی بلوچستان سپی ایک غریب شہر ہے، ایک غریب ضلع ہے، مہربانی کریں آپ سپی کو روزگار دیں، آپ سپی کو گورنمنٹ دیں، آپ سپی میں امن دیں۔ ہم جو ہے آپ سے ہاتھ جوڑ کر سپی کے نوجوانوں کے لیے سردار سرفراز سے، وزیر اعلی بلوچستان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ سپی پہ ایجوکیشن دیں، روزگار دیں، اور بھی ایسے بہت سے مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ پاکستان پاک فوج، بلوچستان بلوچستان پاک فوج، سردار سرفراز خان ڈومکی، سردار دادا میر ہیر بہار خان ڈومکی، سردار دادا میر بچار خان ڈومکی۔ ہم آج یہاں مختلف قومیں اگر یہاں کھڑی ہوئی ہیں تو اس کا مقصد اس ریلی میں ہم اپنے ایک خوبصورت ساتھی قابل احترام میر سیف اللہ ڈومکی کو اس خوبصورت ریلی میں خوش آمدید کرتے ہیں۔ میر سیف اللہ ڈومکی سے میں گزارش کروں گا کہ وہ آگے آ جائیں۔ میر سیف اللہ ڈومکی صاحب، میر سیف اللہ ڈومکی بختیار آباد ڈومکی سے تشریف لائے ہیں۔